اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم أوصل وبلغ ثواب هذا الكلام والطعام ما قرات وحصلت الى جناب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والى اله واصحابه وازواجه وال بيته وجميع اخوانه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين الى جميع المؤمنين والمؤمنات، خصوصا الى روح سيدنا وسندنا ومرشدنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا مظهر العلوم الخفيه والجليه مركز التجليات مبعث الفيوز والبركات الشيخ السيد علي بن عثمان الحجويري المعروف بداتا گنج بخش رحمه الله تعالى. یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے عزیز و اقارب کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ تلامذہ کی مغفرت فرما، ہمارے مشائخ طریقت کے برزخی درجات کو بلند فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کے طفیل الحاج میاں محمد سلیمان مرحوم کی مغفرت فرما، ان کے برزخی درجات کو بلند فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی قبر کو اپنے خصوصی انوار اور تجلیات سے منور اور روشن فرما، ان کے اہل خانہ میں سے جو وفات پا گئے ہیں یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما، ان کے برزخی درجات کو بلند فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ اقدس میں شرف قبولیت عطا فرما. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ثناء اللہ صاحب اور ان کے تمام بھائیوں کے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرما، الہی ان کی تجارت میں دن دگنے رات چگنے ترقی عطا فرما، ہر قسم کی پریشانی سے انہیں نجات عطا فرما، ان کی تمام مشکلات کو آسان فرما. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی نظر کرم سے سرفراز فرما، داتا حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصی نظر شفقت سے سرفراز فرما، ان کے گھر والوں کو تمام آسمانی زمینی آفات بلیات سے محفوظ فرما، تمام جسمانی روحانی بیماریوں سے محفوظ فرما، بچوں اور بچیوں کی تعلیم میں برکت عطا فرما، ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرما، حاجی ثناء اللہ صاحب کی والدہ صاحبہ کو شفائے کامل عاجل عطا فرما، ان کی عمر دراز فرما. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ہم سب کے سینوں کو منور فرما، صحابہ کرام اہل بیت کرام اولیاء کرام کی محبت عطا فرما، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، امت مسلمہ کو اتحاد عطا فرما، مجاہدین اسلام کو فتح و نصرت عطا فرما، کشمیر فلسطین بیت المقدس و آزادی عطا فرما، دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، یا اللہ پاکستان کو ترقی و استحکام عطا فرما، اسے امن اور سلامتی کا گہوارہ بنا، اس میں مکمل طور پر نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کی توفیق عطا فرما، مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کی توفیق عطا فرما، حضور داتا سخی الاجبال رحمت اللہ علیہ کے وسیلہ جلیلہ سے تمام بیماروں کو شفائے کامل عاجل عطا فرما، اسپتالوں گھروں میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، ہم میں سے بیماروں کو شفائے کامل عاجل عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، جائز کاروبار میں برکت عطا فرما، ہم سب کو رزق حلال کی توفیق عطا فرما، حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، غرور و تکبر سے نجات عطا فرما، تواضع انکساری کی توفیق عطا فرما، بخل سے نجات عطا فرما، سخاوت کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ریاکاری دکھلاوے سے نجات عطا فرما، اخلاص کی توفیق عطا فرما، باقاعدگی کے ساتھ باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جن پر حج فرض ہے انہیں حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، نور معرفت سے ہمارے سینوں کو منور فرما، نور حقیقت عطا فرما، نور طریقت عطا فرما، اتباع شریعت کی توفیق عطا فرما، ہم سب کی اولاد کو نیک صالح فرما بردار بنا، اپنے ماں باپ کا ادب اور ان کے احترام اور ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما، خدمت اسلام کی توفیق عطا فرما، خدمت مسلمین کی توفیق عطا فرما،
یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال جہاں کی زیارت سے مشرف فرما، اولیاء کرام کی محبت عطا فرما، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بے مثل حسن و جمال کے طفیل حسن خاتمہ عطا فرما۔ خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برخول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست دامان آل رسول، منو دست دامان آل رسول، منو دست دامان آل رسول۔ بگردہ بے بلا افتادہ کشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی، مشکلات بے عدد دار اما، المدد یا غوث اعظم پیر ما، ربنا تقبل منا بحق گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا ناقصارا، پیر کامل کاملارا رہنما، گنج بخشی آپ کی آفاق میں مشہور ہے، دل دہی خستہ دلوں کی آپ کا دستور ہے، نرغائے اعدا میں یہ قلب حزین محصور ہے، المدد یا گنج بخشی منتظر مہجور ہے، گنج عرفان الہی نیز گنج عافیت، کن عطا یا رب این مسکین بنا میں گنج بخش، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا، پیر کامل کاملارا رہنما، گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم، کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم، سخی کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم، داتا کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم۔ یا اللہ اپنے خصوصی فضل و کرم سے تمام حاضرین محفل کو زیارت حرمین شریفین عطا فرما، ان سب کو اپنے اپنے نیک مقاصد میں کامیابی کامرانی عطا فرما۔ الہی اول خیر، آخر خیر، ظاہر خیر، باطن خیر، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ و نور ذاتہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔